अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हाफिज़ माजिद ऑफिशियल चैनल में आपका वेलकम करते हैं। आज का जो हमारा लेसन है वो है सूरतुल मुज़्ज़म्मिल का जो है आज हम इंशाअल्लाह दूसरा लेसन पढ़ेंगे। उम्मीद है इससे पहले हमने जितने भी लेसन पढ़े आपने उनकी अच्छे से प्रैक्टिस की होगी और आपको याद होंगे। तो चलें आज का जो हमारा लेसन है वो स्टार्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फर्स्ट हमजा नून ज़ेर इन, नून ज़बर ना, इन लाम ज़बर ला, दाल या ज़बर दई, इन लदई, नून अलिफ ज़बर मद ना, इन लदैना, हमजा नून ज़बर आ, काफ अलिफ ज़बर का, का, लाम वाव टू ज़बर लाऊं, कालाऊं, वाव ज़बर वा, जीम ज़बर जा, वजा, हाया ज़िर ही, वजही। अच्छा, यहाँ पर वक़फ़ की सूरत में वजहीमा पढ़ेंगे, ठीक है। और अगर वक़फ़ नहीं करेंगे तो वजहीमाऊ, ठीक है। यहाँ पर आयत कंप्लीट हो रही है तो वक़फ़ की सूरत में हम पढ़ेंगे कालाऊ वजहीमा, ठीक है। और अगर वक़फ़ नहीं करेंगे तो फिर हमने पढ़ना है वजहीमा व तआमन, ठीक है। इस तरह हमने पढ़ना है। लेकिन यहाँ पर आयत कंप्लीट हो रही है, ठीक है। वक़फ़ करना यहाँ पर लाजिम है, ज़रूरी है, ठीक है। तो आप यहाँ पर वक़फ़ करें और फिर उसके बाद नेक्स्ट आयत मिला पढ़ें, ठीक है। व तआमन ज़ा गुस्सतिन, ठीक है। इन्ना लदैना अंकाला व जहीमा। नेक्स्ट वाव ज़बर वा, त्वा ज़बर त्वा, व त्वा, आइन अलिफ ज़बर आ, व त्वा, मीम टू ज़बर मन, व त्वामन, ज़ाल अलिफ ज़बर ज़ा, व त्वामन ज़ा, गौन सौद पेश गुस, सौद ज़बर सौ, गुस, ता वाव टू ज़ेर त्यूं, गुस त्यूं, वाव ज़बर वा, आइन ज़बर आ, वा, ज़ाल अलिफ ज़बर ज़ा, वाज़ा, बा टू ज़बर बन, वाज़ाबन, हमज़ा ज़बर आ, लाम या ज़ेर ली, वाज़ाबन अलीमा। यहाँ पर भी वक़फ़ की सूरत में हमने सेम वक़फ़ करना है, ठीक है। जैसे यहाँ पर पढ़ा हमने वजहीमा और यहाँ पर भी अलीमा, ठीक है। टू ज़बर पर हमने हमेशा ऐसे ही वक़फ़ करना है, एक ज़बर को म्यूट करना है और एक ज़बर हमने पढ़नी है, ठीक है। वतआमन ज़ा गुस्सतिन वअज़ाबन अलीमा। नेक्स्ट या वाव ज़बर यौ, मीम ज़बर मा, यौमा, तारा ज़बर तार, जीम पेश जो, यौमा तारजु, फा लाम पेश फुल, तारजु फुल, हमज़ा रा ज़बर अर, ضاد पेश दो, यौमा तारजु फुल अर्दु, वाव लाम ज़बर वल, जीम ज़ेर जी, वल जी, बा अलिफ ज़बर बा, वल जी बा, लाम पेश लो, वल जिबालु, वाव ज़बर वा, काफ अलिफ ज़बर का, वका, नून ज़बर ना, वकाना, तालाम ज़ेर तिल, जीम ज़ेर जी, वकानतिल जी, बा अलिफ ज़बर बा, वकानतिल जिबा, लाम पेश लो, वकानतिल जिबालु, काफ ज़बर का, सा या ज़ेर सी, कसी, बा मीम टू ज़बर बाम, कसी बाम, मीम ज़बर मा, हा या ज़ेर ही, कसी बम महिला। यहाँ पर वक़फ़ की सूरत में हमने महिला पढ़ना है, ठीक है। महिला नहीं पढ़ना वक़फ़ की सूरत में, ठीक है। स्टॉप, यहाँ पर आयत कंप्लीट हो रही है, हम वक़फ़ करेंगे तो पढ़ेंगे कसीबम महिला, ठीक है। यौम तर्जुफुल अर्दु वल जिबालु वकानतिल जिबालु कसीबम महिला। नेक्स्ट
حمزہ نون زیر ان، نون الف زبر مد نا، ان، حمزہ را زبر ار، سین لام زبر سل، ارسل، نون الف زبر مد نا، ارسلنا، حمزہ زیر ای، لام یا زبر لئی، ایلی، کاف میم پیش کم، ایلیکم، را زبر را، سین و پیش سو، رسو. اچھا یہاں پر بھی وقف کریں گے تو رسولا، لیکن یہاں پر وقف کرنا جائز نہیں ہے، ٹھیک ہے. اگر وقف کریں گے تو رسولا پڑھیں گے، ٹھیک ہے، اور پھر دوبارہ سے رسولا شاہدن، ٹھیک ہے. پھر ہم نے دوبارہ سے اس کو ملا کر پڑھنا ہے، صحیح ہے. اِنَّا أَرْسَلْنَا إِلَيْكُمْ رَسُولًا، یہاں پر ہم نے کیا کیا؟ وقف کیا تو رسولہ پڑھا، لیکن اب یہاں پر ہم جو ہے دوبارہ ملا کر پڑھیں گے، ٹھیک ہے. رسولا شاہدا، ٹھیک ہے. پھر ہم نے دوبارہ اس طرح پڑھنا ہے، لام کے اوپر ہم نے پھر ٹو زبر ہی پڑھنی ہے، ٹھیک ہے. شین الف زبر شا، حاضر ہی، شاہی، دال ٹو زبر دن، شاہدن، عین زبر ع، لام یا زبر لئی، شاہدن علی، کاف میم پیش کم، شاہدن علیکم، کاف زبر کا، میم الف زبر مد ما، کما، حمزہ را زبر ار، سین لام زبر سل، ارسل، نون الف زبر مد نا، ارسلنا، حمزہ زیر ای، لام کھڑی زبر لا، ایلا، فارا زیر فر، عین واو زبر عو، فرعو، نون زبر نا، فرعون، را زبر را، سین واو پیش سو، رسولا، یہاں پر وقف کی صورت میں ہم نے پڑھنا ہے رسولا، ٹھیک ہے. اِنَّا أَرْسَلْنَا إِلَيْكُمْ رَسُولًا شَاهِدًا عَلَيْكُمْ كَمَا أَرْسَلْنَا إِلَى فِرْعَوْنَ رَسُولًا، ٹھیک ہے. نیکسٹ، فا زبر فا، عین زبر ع، فا، صاد کھڑی زبر صا، فا صا، فارا زیر فر، عین واو زبر عو، فرعو، نون را پیش نور، فرعون، را زبر را، سین واو پیش سو، فرعون الرسو، لام زبر لا، فرعون الرسول، فا زبر فا، حمزہ زبر آ، فا آ، خا دال زبر خذ، فا آخذ، نون کھڑی زبر نا، فا آخذنا، ہا پیش ہو، فا آخذناہ، حمزہ خا زبر اخ، دال واو ٹو زبر ذاؤں، اخ ذاؤں، واو زبر وا، با یا زیر بی، اخذا وبیلا، یہاں پر بھی وقف کی صورت میں ہم نے لا پڑھنا ہے، ٹھیک ہے. فَعَصَى فِرْعَوْنُ الرَّسُولَ فَأَخَذْنَاهُ أَخْذًا وَبِيلًا. نیکسٹ، فا زبر فا، کافیہ زبر کئی، فَكَي، فا زبر فا، فَكَيْفَ، تا تا زبر تت، تا زبر تا، تتا، قاف و پیش قو، فَكَيْفَ تَتَّقُوا، نون زبرنا، فَكَيْفَ تَتَّقُونَ، حمزہ نون زیر ان، کاف زبر کا، ان کا، فارا زبر فر، ان کفر، تامیم پیش تم، ان کفرتم، یا واو زبر یو، میم یا ٹو زبر مئی، یومئی، یا جیم زبر یج، عین زبر ع، یومئی یجع، لام لام پیش لل، یومئی یجعلل، واو لام زیر ول، دال الف زبر دا، یجعل الولدا، نون زبرنا، یجعل الولدان، شین یا زیر شی. اچھا یہاں پر وقف کی صورت میں ہم نے پڑھنا ہے شیبا، ٹھیک ہے. اور اگر یہاں پر ہم وقف نہیں کریں گے تو پھر پڑھیں گے
شیبان السماء، ٹھیک ہے، اور وقف کی صورت میں ہم نے یہاں پر پڑھنا ہے شیبا، ٹھیک ہے۔ فَكَيْفَ تَتَّقُونَ إِن كَفَرْتُمْ يَوْمًا يَجْعَلُ الْوِلْدَانَ شِيبًا۔ نیکسٹ، حمزہ سین زبر اس، سین زبر سا، السا، میم الف زبر مد ما، السماء، حمزہ پیش او، السماء، میم نون پیش مو، فا زبر فا، منفا، طا زیر طی، منفطی، را میم ٹو پیش روم، منفطرم، با زیر بی، ہا کھڑی زیر ہی، لیکن یہاں پر وقف کی صورت میں ہم نے بہ پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، ہا کو ساکن کرنا ہے، اور اگر وقف نہیں کریں گے تو پھر ہم نے بی ہی پڑھنا ہے، اور وقف کریں گے یہاں پر ہم رکیں گے تو پڑھیں گے بہ، ٹھیک ہے، ہا کا ہم نے ہلکا سا ساؤنڈ نکالنا ہے، ہا کو یہاں پر ساکن کر دینا ہے، ٹھیک ہے۔ السماء منفطر بہ۔ نیکسٹ، کاف الف زبر کا، نون زبر نا، کانا، واو عین زبر وا، دال پیش دو، کان وعدو، ہا الٹا پیش ہو، کان وعدوہ، میم فا زبر مف، عین واو پیش عو، مفعو، اچھا یہاں پر بھی وقف کی صورت میں ہم نے لا پڑھنے، ٹھیک ہے، کان وعدوہ مفعولا، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر جو ہمارا لیسن کمپلیٹ ہوتا ہے، انشاءاللہ جو ہے نیکسٹ ہم کل پڑھیں گے، جتنا ہم نے پڑھا ایک بار میں آپ کو پڑھ کر سنا دیتا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان لدینا انکالا وجحیما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا۔ تو یہاں پر جو ہمارا لیسن کمپلیٹ ہوتا ہے، انشاءاللہ نیکسٹ جو ہم کل پڑھیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔